اسلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کراچی ٹوڈے، میں ہوں علی سرور۔ سب سے پہلے نظر ڈالیں گے آج کی ٹاپ سٹوریز پر۔ کراچی میں لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو، شہری گرمی سے بلبلا اٹھے۔ کے الیکٹرک سوئی صدرین کی باہمی کشمکش، ایس ایس جی سی کے الیکٹرک کو مطلوبہ معیار فراہم نہیں کر رہی۔ کراچی کے عوام اور صنعتوں کو روزانہ 10 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے۔ مراد علی شاہ، وزیر اعلیٰ سندھ نے انرجی بحران پر وزیر اعظم کو دوسرا خط لکھ دیا۔ ایم ایم اے کی بحالی اور جمہوریت کو درپیش چیلنجز، کراچی کے بنیادی مسائل جوں کے توں، آئندہ الیکشن میں ایم ایم اے کا بیانیہ کیا ہوگا، اس پر بھی ہم بات کریں گے۔ اور خالد مقبول صدیقی کی ڈاکٹر فاروق ستار کو 16 اپریل تک ذمہ داریاں سنبھالنے کی مہلت، دو تہائی اکثریت خالد مقبول کے پاس بھی نہیں ہے، یہ کسی اور کی جیب میں ہے ڈاکٹر فاروق ستار۔ پروگرام کے آخر میں اس پر بات کریں گے۔ سب سے پہلے شہر قائد کی بات کریں گے، اور شہر قائد کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ لوڈ شیڈنگ کا ہے۔ جی ہاں، لوڈ شیڈنگ کا جن ایک بار پھر بے قابو۔ گزشتہ سال بھی یہی کچھ ہوا تھا جو اس وقت ہو رہا ہے، اور جماعت اسلامی نے احتجاج کیا تھا، اور جس سے کچھ بہتری ضرور آئی تھی اوور بلنگ کے حوالے سے بھی، اور جو ٹیمپرنگ کر رہے ہیں وہ میٹر کے حوالے سے بھی۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ نادرا کے حوالے سے بھی کام کیا جماعت اسلامی نے، اور اب پھر جس طرح کراچی میں لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو ہوا ہے، اس پر احتجاج کرنے جا رہی ہے جماعت اسلامی۔ لیکن اس ساتھ ساتھ یہ بات بھی بہت اہم ہے، مراد علی شاہ صاحب انہوں نے وہ کہتے ہیں کہ میں نے بھی دوسرا خط لکھ دیا ہے وزیر اعظم کو، اور تاکہ جلد از جلد یہ مسئلہ حل ہو کہ الیکٹرک اور سوئی صدرین کی باہمی جو کشمکش ہے، اس کی وجہ سے عوام رل گئے ہیں، اور کہ الیکٹرک کو گیس کی فراہمی کو کمی نہیں کی، یہ سوئی صدرین موقف بھی سامنے آیا ہے۔ اس پر ہم بات کریں، ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں امیر جامعہ اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان صاحب۔ السلام علیکم جناب، خوش آمدید۔ نعیم الرحمان صاحب، یہ ظاہر ہے گرمی آتی پھر ایک بار لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو ہو گیا، اور تمام سیاسی جماعتیں اس وقت تو خاموش ہیں، اور جو یہاں کے منتخب نمائندے ہیں ان کی جماعت کی اگر میں بات کرتا ہوں تو وہ سربراہی کی جنگ میں مصروف ہیں، عوامی مسائل سے ان کو سروکار نہیں ہیں۔ تو آپ لوگ پھر ایک بار پھر احتجاج کے لیے نکل رہے ہیں، تو یہ مسئلہ حل کیسے ہوگا؟ وزیر اعلیٰ سندھ نے تو ہاتھ اٹھا دیے ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں وفاق کرا سکتا ہے، ہمارے بس کا کام نہیں ہے۔ یہ افسوس کی بات ہے کہ جو حکومتوں میں شامل لوگ ہیں، وفاق کا براہ راست مسئلہ ہے، یہ بات درست ہے، لیکن پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت ہے، کراچی سندھ کا حصہ ہے، کراچی کے وسائل لینے کی بات ہو تو سارے اختیارات چاہیے، کراچی میں جو ہے وہ تمام چیزوں پہ قبضہ کرنا ہو تو کراچی، اور کراچی کے الیکٹرک کا مسئلہ ہو تو وفاق کا مسئلہ ہے۔ جو خط انہوں نے لکھا ہے وہ صرف یک طرفہ ہے، وہ اس میں انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ گیس یہ اتنی فراہم کریں کہ جس کے نتیجے میں جو ہے وہ کے الیکٹرک کی، بالکل ان سے وہ کہتے ہیں 190 MMCFD گیس فراہم کر دیں تو تاکہ یہ مسئلہ ختم ہو سکتا ہے۔ 10 MMCFD کا معاہدہ کیا ہوا ہے صرف کے الیکٹرک نے ایس ایس جی سی کے ساتھ۔ مراد علی شاہ صاحب انجینئر ہیں، مراد علی شاہ صاحب پڑھے لکھے آدمی ہیں، لیکن پیپلز پارٹی کا مسئلہ مراد علی شاہ نہیں ہے، پیپلز پارٹی کا مسئلہ وڈیرا مائنڈ سیٹ ہے، اور وہ میں نے کہا نا کہ کراچی کے وسائل پہ قبضہ تو کرنا ہے، کراچی کے ایشوز کو ریزالو نہیں کرنا، اس کو دیکھنا نہیں ہے، اس کے لیے جنگ نہیں لڑنی۔ ہم سڑکوں پہ آ سکتے ہیں بغیر کسی نمائندگی کے، ہم احتجاج کر سکتے ہیں، ان کو پیچھے دھکیل سکتے ہیں، کہ الیکٹرک کو ایکسپوز کر سکتے ہیں، پہلے تو یہ آتے نہیں تھے کسی کے پاس، بیٹھتے نہیں تھے۔ تو یہ وزیر اعلیٰ ہو کر صرف خط لکھیں گے، اور یہ نہیں پوچھیں گے کہ تمہارے بن قاسم کے جو 420 MW کے پلانٹ 3 اور 4 نمبر ان کی جو چمنی ہیں وہ بند کیوں ہیں، یہ سوال کیوں نہیں کرتے، وہ کیوں نہیں کہتے کہ اگر تمہیں گیس نہیں مل رہی تو تم آئل والے پلانٹ کیوں نہیں چلا رہے ہو، شہری بلبلا رہے ہیں، بچوں کے پیپر ہو رہے ہیں، فرنس آئل سے بجلی بنانے کو تیار نہیں، بچوں کے پیپر ہو رہے ہیں۔ مجھے معلوم ہے کہ کتنی مشکل پیش آتی ہے، مائیں ہیں بہنیں ہیں اپنے بچوں کو تیاری کروا رہی ہوتی ہیں، مستقبل کا مسئلہ ہے، 9-10 کے پیپر ہیں، اور ان کو گھر میں بھی بجلی نہیں مل رہی، پھر جاتے ہیں وہ بےچارے اسکول میں تو ان کے جو ہے وہ پسینے ٹپک رہے ہوتے ہیں، وہاں بھی بجلی نہیں ہوتی، وہاں بھی پریشانی ہوتی ہے۔ تو آپ یہ بتائیں کہ ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہیں، تو پیپلز ایم کیو ایم کا تو خیر کیا آپ تذکرہ کریں گے، آپ نے بتا ہی دیا کہ وہ کیا کر رہے ہیں، وہ تو ڈیڈ لائن دے رہے ہیں، ہم ڈی�ڈ لائن دے رہے ہیں کہ ہم، آپ سوچیں، ہم ڈیڈ لائن دیں گے دے رہے ہیں کہ 13 اپریل کو ہم احتجاج کریں گے شہر بھر میں 50 سے زائد مقامات پر، اور خالد مقبول ڈیڈ لائن دے رہے ہیں 16 اپریل تک فاروق ستار سربراہ ہیں، اس کے بعد جو ہے وہ چھوڑ دیں۔ یہ کیا مذاق کرتے ہو ہمارے ساتھ؟ پہلے تم نے کروڑوں روپے میں وڈیروں کو بھیج دیا ہمارا ووٹ، سینیٹر بھیج دیے، اور اب تم جو ہے وہ نہ کسی ایشو پہ بات کرتے ہو، اور تمہارے بندے ٹوٹ ٹوٹ کے ادھر سے ادھر لانڈری اس میں جا رہے ہیں، کون سی لانڈری کیا کہلاتا ہے وہ جو جہاں دھلتے ہیں کپڑے، ڈرائی کلین مشینوں کی طرف، اور یہ سب کیا وہ تو ایک سیاسی جماعت ہے، وہ کہتے ہیں جو کچھ ہو رہا ہے۔ اچھا، اس میں نعیم الرحمان صاحب، ایک بڑی اہم بات ہے، وہ سیو صدر نے کہا ہے کہ الیکٹرک اور گیس کی فراہمی میں ہم نے کمی نہیں کی، ہمارے ساتھ تو خود زیادتی ہو رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ کہتے ہیں جی دونوں کو بٹھا کر میں نے مسئلہ سولو کرانے کی کوشش کی، لیکن مجھے تو یہ لگا کہ دونوں کے ساتھ بڑا پرابلم ہے، وفاق ہی حل کر سکتا ہے۔ تو آپ جو باہر نکلیں گے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے دباؤ کچھ ہوگا؟ وزیر اعلیٰ سندھ اگر یہی کام کرتے، مزید دباؤ بڑھتا،
آپ سمجھ رہے ہیں کہ جماعت اسلامی احتجاج کرے گی تو اس سے بہت فرق پڑے گا؟ دیکھیں جب لوگ سڑکوں پہ نکلتے ہیں احتجاج کرتے ہیں کم از کم آواز تو بنتی ہے. ایک سال پہلے تو کراچی کے لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کے بل میں کیا کیا چیزیں غلط لگ کے آتی ہیں. ایک سال پہلے تو لوگ جانتے ہی نہیں تھے کہ ان کے ساتھ ظلم کیا ہو رہا ہے. ان کو تو کوئی راستہ ہی نہیں معلوم تھا کہ اگر کسی کا بل زیادہ آ جائے تو اسے کس ذریعے سے آگے بڑھنا چاہیے. اللہ کا شکر ہے ہمارا دفتر اس وقت لوگوں کے مسائل کو حل, نادرا کے بھی اور کے الیکٹرک کے بھی مسئلہ حل کرنے کے لیے ہم کام کر رہے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ اس کی ذمہ داری لینی ہوگی. 80 بلین روپیز کے الیکٹرک کے ذمہ ہے نا. کتنی پیمنٹ کی انہوں نے اب تک اس کی؟ 80 بلین روپیز. 35 بلین روپیز کا انہوں نے لاسٹ ایئر پروفٹ لیا ہے. جتنے نمبر آف یونٹس 2005 میں کنزیوم ہو رہے تھے اتنے ہی نمبر آف یونٹس 2018 میں بھی کنزیوم ہو رہے ہیں. اس کے باوجود آپ کا پروفٹ تو بڑھ رہا ہے, ہماری بجلی نہیں بڑھ رہی. ہماری آپ جو ہیں وہ ہمیں سہولت فراہم نہیں کر رہے ہیں. لوڈ شیڈنگ کیوں ہو رہی ہے؟ کیا اس لیے ہو رہی ہے کہ شارٹ فال ہے؟ لوڈ شیڈنگ اس لیے ہو رہی ہے کہ ان کے پلانٹ بند ہیں. ہم سے چارج کرتے ہیں آئل کا اور کہتے ہیں کہ گیس نہیں مل رہی. اس لیے یہ جو روزانہ میسج آتا ہے کہ گیس کی عدم سپلائی کی وجہ سے ہم لوڈ شیڈنگ کر رہے ہیں, یہ جرم ہے, جرم. اور میں آپ کے اس پروگرام کے توسط سے عدالت عالیہ سے بھی اور عدالت عظمیٰ سے بھی یہ کہتا ہوں, 2 سال ہو گئے ہماری پٹیشن. میں چیف جسٹس صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ دیکھیے کے الیکٹرک کا معاملہ ایسا ہے, بہت سینسیٹیو معاملہ ہے. اس میں پارٹیاں نہیں بولتی, وہ بکی ہوئی ہیں. اس میں بڑے بڑے لوگ نہیں بولتے, وہ بکے ہوئے ہیں. اگر سپریم کورٹ بھی نہیں بولے گا تو لوگوں کے خیالات غلط طرف جائیں گے. آپ کو ایکشن لینا پڑے گا. آپ کو کراچی کے 2.5 کروڑ لوگوں کے حوالے سے, مجھے یاد ہے جب ایک ہیئرنگ ہوئی میں اسلام آباد میں موجود تھا, چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ بھائی جب یہ بڑے بڑے وکیل آ جاتے ہیں, ایک تو ویسے ہی یہ لوگ اربوں کروڑوں روپے تو وکلا کو دے دیتے ہیں, تو یہ سامنے آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں. ظاہر ہے کہ عدالتوں کا اپنا ایک نظام ہے, اس کے اپنا ایک اسٹائل ہوتا ہے کہ بڑے وکیلوں سے تھوڑا سا حساب کتاب بن جاتا ہے کہ لوگ ڈر جاتے ہیں, سہم جاتے ہیں. کہنے کا مقصد یہ کہ وکیل آ کر کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا کہ نہیں ابھی نہیں ہو سکتی ہیئرنگ, ابھی نہیں ہو سکتی. ثاقب نثار صاحب نے فرمایا کہ یہ نیپرا میں کیوں نہیں جاتے, سارے لوگ سپریم کورٹ کیوں آ جاتے ہیں؟ نے کہا بھائی, ہمارے وکیل رشید رضوی صاحب نے کہا کہ بھائی نیپرا اور یہ تو ملے ہوئے ہیں, کون ریلیف دے گا ہمیں؟ تو اس وقت انہوں نے پھر نوٹسز ایشو کر دیے. وہ دن ہے اور آج کا دن ہے, سال سے اوپر ہو گیا ہے, دوبارہ سے اس پر کیس شروع نہیں ہوا ہے. میں سوال کرتا ہوں چیف جسٹس صاحب پاکستان سے, کراچی کے شہری ہونے کی حیثیت سے ہم کہاں جائیں, کس سے انصاف مانگیں؟ لوگ مر رہے ہیں, بل بلا رہے ہیں. اس پر نوٹس ہونا چاہیے, جہاں مفاد اس پر خود نوٹس ہونا چاہیے. وہ پٹیشن ساری ریویو کرنی چاہیے اور اس کے اوپر بات ہونی چاہیے, ورنہ ہماری رائے بہت غلط قائم ہونے جا رہی ہے. عوام کا یہ مسئلہ ہے, کسی ایک کا مسئلہ نہیں ہے. اور دوسرا جو آپ نے بات کی نا, کمپنی پیسہ بچانے اور بغیر ادائیگی گیس کے لیے 600 سے زائد فیڈرز بند کیے ہوئے ہیں انہوں نے. جناب علی, تو اب آپ مجھے بتائیے, اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے یار, شہر قائد میں سب ہمارا تانبا کھا گئے. ان کا نام بچے تانبا چور کہتے ہیں ان کو. ویسے آج کل ایک ڈھکن چور بھی آ گئے ہیں, اس پہ بات نہیں کر رہے ہیں ابھی, لیکن تانبا چور کہنے لگ گئے لوگ ایک ان کو. میٹر رینٹ کے نام پر ان سے پیسے وصول کیے ہیں, کلو بیک کے پیسے واپس نہیں کیے. یہ اربوں روپے بنتے ہیں, 200 ارب روپے کے. پورے پاکستان میں سب سے مہنگی بجلی کراچی والے خریدتے ہیں, اور سب سے زیادہ لوڈ شیڈنگ یہاں ہو رہی ہے. ان کو 650 میگا واٹ وفاق سے مل رہی ہے. اگر وہ نہ مل رہی سبسڈی دے رہے تو بیڑا گرم, سبسڈی الگ ہے. دیکھیں نا, اتنا زیادہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیوں کر رہے ہو بھائی؟ کون لوگ ہیں؟ کیا یہ سرکار کا ادارہ ہے؟ یعنی ان سے کوئی یہ پوچھتا ہے بھائی ٹھیک ہے 650 دو, ہم تو کہتے ہیں کہ ہمیں ملنی چاہیے, لیکن ان سے یہ بھی تو پوچھے کہ تم نے معاہدے میں لکھا تھا کہ 1300 میگا واٹ کا اضافہ ہوگا, صرف 300 میگا واٹ کا اضافہ کیوں ہوا ہے؟ تمہارا پروفٹ اگر کم ہو رہا ہوتا تو ہم سمجھتے کہ یار پیسے نہیں ہے تمہارے پاس, تم ہم سے لوٹے جا رہے ہو, پروفٹ کھائے جا رہے ہو, اور ہم سے اوور بلنگ کیے جا رہے ہو, اور ہمیں فیسلٹی نہیں دے رہے ہو. کچھ بھی فیسلٹی نہیں کر رہے. 35 ڈگری سینٹی گریڈ ہو سر, اب تو امتحانات ہو رہے ہیں. حافظ نعیم رحمان صاحب, اگلے مہینے سے رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ شروع ہو جائے گا, اور ترجمان کے الیکٹس فرما رہے ہیں کہ جی اس رمضان المبارک میں بھی لوڈ شیڈنگ کا خدشہ ہے. بھائی یہ ترجمان تو ظاہر بےچارے اسی طرح سے بیان دیتے رہیں گے, یہ تو ملازم لوگ ہوتے ہیں, لیکن اصل تو مسئلہ کے الیکٹرک کے مالکان کا ہے. ان کو پکڑا جائے, ان سے پیسہ نچوڑا جائے, یہ آف شور کمپنیوں کو پکڑے گا کون حضرت؟ دیکھیں, عوام کو پکڑنا پڑے گا, عوام کو پکڑنا پڑے گا. اور عوام کے پکڑنے کے طریقے ہیں, وہ یہ کہ وہ احتجاج بھی کریں, مزاحمت بھی کریں, اپنا حق وصول بھی کریں, اور ساتھ ساتھ اپنی رائے کو بھی درست کریں, اپنی سوچ کو بھی بدلیں. چوروں ڈاکوؤں کے حوالے اپنا مینڈیٹ کر دیتے ہیں اور وہ آپ کے مینڈیٹ کو فروغ کرتے رہتے ہیں, اور ہم تماشائی بن کر لوڈ شیڈنگ کا عذاب بھگتتے رہتے ہیں. پانی نہیں ملتا. دیکھیں جب بجلی نہیں ہوتی تو پانی نہیں ملتا. آپ نے جو مینڈیٹ کی بات کی نا, یہ سب کچھ تو ہو رہا ہے. جو جن کے پاس مینڈیٹ وہ کہتے ہیں ہم تو خود اپوزیشن میں ہیں اور بیان تو ہم بھی داغ دیتے ہیں. بھائی وہ حکومت میں بھی تو رہے ہیں نا, 30 سال میں جو ہے وہ تقریباً ہر حکومت میں رہے ہیں. اور مشرف صاحب کے زمانے میں بلا شرکتیں غیرے تھے, جبھی تو بیچی تھی آپ نے کہی اسی 2005 میں گورنر عشرت اللہ. اچھا نجکاری تو بہت سارے محکموں کی ہوتی ہے نا, اس کی ہوئی تو وہ کہتے ہیں مادر پدر آزاد نجکاری تو نہیں ہوتی. ایم این اے ایم پی اے کے بیٹوں کو نوکریاں دے کر سارے معاملات تو مکمکا نہیں ہوتا.
ایریے بانٹ کر جو ہے ریکوری افسر لگ کر تو معاملات میں خاموشی اختیار نہیں ہوتی. آپ کا اپنا مسئلہ ہو تو آپ 100-100 بندے مار دو, آپ کا اپنا مسئلہ ہو تو گاڑیاں چلا دو, اور جب مسئلہ عوام کا ہو تو ایک ہڑتال بھی نہیں. نہیں مروان صاحب, یہ بہت بڑی حقیقت نہیں ہے کہ الیکٹرک کے حوالے سے جہاں بہت ساری جماعتوں کہا جاتا ہے کہ پہنچتا ہے بھتہ, بلکہ جسٹس وجی صاحب نے تمہارے پروگرام میں تشریف لائے, انہوں نے کہا جی تحریک انصاف والے بھی انوالو ہیں. تو سر آپ لوگوں کو پیشکش تو کی گئی ہوگی نا, آپ لوگ اللہ کا بڑا کرم اور احسان ہے, اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم اور احسان ہے. میں رب کا بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ ہمارے بزرگوں اور ہماری جماعت اسلامی کی تربیت, ہمارے لوگوں کی پوری جو کریکٹر ہے اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہمیں کوئی ہمت ہی نہیں کرتا کہ آفر دے. اللہ کا بڑا کرم احسان ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس آزمائش اور جس طرح مسلسل آپ لوگ پیچھا کر رہے ہیں, آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ لوگ اتنا بڑا مافیا ہے ادھر سے ادھر سے آنے کی کوشش نہیں کرتے ہوں گے؟ سب کام کرتے ہیں, کبھی ادھر سے میسج کبھی ادھر سے میسج آتے ہیں, لیکن ان کی ہمت نہیں ہوتی کہ سامنے آ کر ہمیں آفر بھی کر سکیں. تو یہ اللہ کا بڑا کرم ہے. اچھا اس میں آپ نے نہیں سب گورنر صاحب کا رول کس طرح دیکھتے ہیں؟ آپ لوگوں سے ملاقات بھی, انہوں نے کہا جی میں بات کرتا ہوں حل کراؤں گا مسئلہ, وزیر اللہ صاحب نہیں کرا سکے, گورنر صاحب نہیں کرا سکے. کارپوریٹ سیکٹر کے مائنڈ سیٹ کے آدمی ہیں, وہ ہر چیز کو پیسے سے دیکھتے ہیں اور ان کے ذہن میں یہ بات آ ہی نہیں سکتی. دیکھیں ان کا بھی ایک بیک گراؤنڈ ہے, وہ ان کو نہیں پتا کہ لیاقت آباد کے, اورنگی ٹاؤن کے, غریب آبادیوں کے, اب تو ہر آبادی میں ہو رہی ہے, اب تو خود ان کے ڈیفنس میں بھی ہو رہی ہے, ان کو خود سوچنا چاہیے. لیکن ظاہر ہے ان کے جنریٹرز ہوتے ہیں, فوراً آن ہو جاتے ہیں. ان کو ذرا نیچے اترنا پڑے گا, انہیں دیکھنا پڑے گا عوام کس طرح بلبلاتے ہیں ہر وقت اس سیکٹر کو فیور دے کر. عوامی خالصتاً عوامی مسئلہ ہے, اس پر عوام سے کیا کہیں گے؟ کیونکہ دیکھتے تو ہیں مختلف جگہوں پر عوام نکلتے بھی باہر, تھوڑا بہت احتجاج بھی ہوتا ہے پھر, لیکن وہ کسی کے اشارے پر, کسی جماعت کے اشارے پر باہر آتے ہیں پھر واپس چلے جاتے ہیں خاموشی چھا جاتی ہے. عوام کا کام یہ ہوتا ہے, دیکھیں عوام ظاہر پریشان, ان کا یہ حق ہے کہ جب وہ ٹیکس ادا کرتے ہیں تو ان کو بجلی ملنی چاہیے, وہ بل ادا کرتے ہیں تو ان کو بالکل بجلی ملنی چاہیے. عوام کا کام یہ ہے کہ وہ رائٹ ڈائریکشن میں منظم احتجاج میں شرکت کریں, ایسے توڑ پھوڑ کیا, آگ لگائی, واپس گھر آ گئے, لائٹ آ گئی تو تالیاں بجائیں, واپس آ گئے, اس سے مسئلہ حل نہیں ہوتا. کوئی نہیں کر رہا, ہم کر رہے ہیں, اور ہم جماعت اسلامی نہیں, آپ اس شہر کے مسئلہ ہے نا, بہت اہم ترین مسئلہ ہے, اس میں اپنا کنٹریبیوشن کریں. جتنے لوگ زیادہ ہوں گے اس کا دباؤ بنتا ہے, اس کا فائدہ ہوتا ہے, ہوا ہے پچھلے سال بھی, اس کے نتیجے میں بہت سے لوگوں کے مسئلے حل ہوئے ہیں, لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ کم ہوا ہے, ایکسپوز ہوئے ہیں. یہ ٹیرف میں آپ دیکھیں سب سے بڑا فائدہ کیا ہوا ہے, یہ ٹیرف میں اضافہ کر کے شنگھائی الیکٹرک کو بیچ کر بھاگنا چاہتے تھے. ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, یہ معاہدے کو واضح کریں. شنگھائی الیکٹرک بالکل وہ سامنے آئے, ہم کسی صورت میں ٹیرف نہیں بڑھنے دیں گے. یہ لائبلٹیز ادا نہیں کرنا چاہتے شنگھائی الیکٹرک کو, یعنی وہ اس کو ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں, لائبلٹیز دینا کچھ نہیں چاہتے, تو وہ بھی کوئی بیوقوف لوگ تو نہیں ہے. وہ کہتے ہیں بھائی ہمارا حساب کتاب سیدھا کرو. شنگھائی الیکٹرک میں تو پتہ نہیں نا, وہ جو خبریں آ رہی تھی کہ وہ بھی ہمارے کچھ لوگ ہیں. نہیں دیکھیں وہ جو بھی ہو, بلیک اینڈ وائٹ میں چیز ہونی چاہیے. اگر چائنا کی وہ بڑی کمپنی ہے تو سامنے آئے, ہے نا, مطلب دیکھیں نا بعد میں منشا صاحب نام برآمد ہونا وہاں سے. اور دیکھیں یہ چائنا کا نام استعمال کر کے ہمیں بیوقوف زیادہ دیر تک نہیں بنا سکتے. میرا نہیں خیال, میری ہماری ملاقات ہوئی چائنا کے کونسل جنرل سے. آپ نہیں عرمان صاحب کیا ہوگا, کچرا بھی چائنا اٹھائے گا, بجلی بھی چائنا بنائے گا, سی پیک بھی چائنا, ہر تمام جگہوں پر چائنا چائنا. اصل میں تو یہاں سے جو لوگ منتخب ہو رہے ہیں ان کا کچھ کوئی کام نہیں ہے, صرف کام یہ کہ ڈیل کرا دیں آپ کی چائنا سے بس. ہمارے یہاں چائنا کی جو اصطلاح, چائنا کو ٹھیکے پہ دے دیں پھر کیا کریں؟ ہمارے یہاں چائنا کی اصطلاح کیسے استعمال ہوتی ہے, اصل چائنا فلاں الفاظ ضد ہوتے ہیں نا, تو یہ ہمارے ملک میں جب تک چائنا قیادت رہے گی نا, میں اس معنی میں سفارتی معاملے میں نہیں کہہ رہا, دو نمبر قیادت کی بات کر رہا ہوں, نقل قیادت کی بات کر رہا ہوں, فراڈ قیادت کی بات کر رہا ہوں. اب یہ عوام کا کام ہے کہ وہ اپنی قیادت کو خود چنے بھی اور اپنے ووٹ کا تحفظ بھی کریں. ایمانداری کی بات یہ ہے کہ اگر لوگوں نے اسی طرح سے ہواؤں کو ووٹ دیا, اسی طرح سے تعصب کو ووٹ دیا, لسانیت کو ووٹ دیا, یا گھر بیٹھے رہے. سر آپ لوگ احتجاج جو کرنے جا رہے ہیں, رمضان المبارک ظاہر اگلے مہینے شروع ہو جائے گا, آپ کو لگتا ہے کہ عوام کے لیے کوئی نہ کوئی ریلیف حاصل کرنے میں آپ لوگ ہو جائیں گے سڑکوں پر آنے کی وجہ سے؟ اللہ کا بڑا شکر ہے, میں آپ کو بتاؤں حرکت میں برکت ہے, مزاحمت کے اندر اللہ تعالیٰ نے بڑی طاقت رکھی ہے. ہم نے جب یہ کے الیکٹرک کی پوری کیمپین چلائی تو اس کا بھی ریلیف ملا لوگوں کو. میں نے کہا نا ٹیرف نہیں بڑھ سکا مزید. دوسری بات کیا ہے سر, نیپرا نے بھی نوٹس لیا, یہ ذہن میں رکھیں, آج نوٹس لیا نیپرا نے, نوٹس لیا ہے. وہ کہتے ہیں جی ہم دیکھیں گے کہاں کہاں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, وجوہات کیا ہیں. بہت ساری چیزوں پہ نوٹس لیا ہوا ہے لیکن اس پر عمل درآمد نہیں کرتا نا نیپرا خود بھی. اور اس نے تو جب سندھ ہائی کورٹ, آپ تو کہتے ہیں نیپرا کی اور کلیکٹر کی ملی بھگت ہے سب. بہت ساری چیزوں میں یہ بات بالکل سامنے آتی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ بعض پریشر کے نتیجے میں تو کچھ فیصلہ لگتا ہے یا واقعی ہوئے. بالکل ہے, کہنے کی کیا بات ہے. اگر نیپرا ٹھیک ہو اور ریگولیٹری اتھارٹی ٹھیک سے فنکشن کر رہی ہو تو کیسے نہیں ہوگا. حکومت نیپرا کے الیکٹرک کا نیکسس ہے جس کے نتیجے میں ریلی سر حکومت کون سی بات کر رہے ہیں, وفاق کیا صبح کی حکومت, صبح کی حکومت کو ملا رہے ہیں آپ کے, یہ بھی ملی ہوئی ہے نیپرا اور کے الیکٹرک کے ساتھ. آپ نے پیپلز پارٹی کا کبھی کے الیکٹرک کے خلاف بیان دیکھا ہے؟
اگر ہوگا بھی نہ تو ایسا گھما پھرا کر دوسرا خط لکھ دیا ہے کہ یار مسئلہ حل ہو. اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ الیکٹرک جو ہے اپنا آئل کا پلانٹ کیوں نہیں چلا رہا. نہیں وہ کہتے ہیں کہ اس میں اپنے اور گیس کمپنی کے مابین تنازعہ ہے, وہ شدت اختیار کر گیا ہے, عام مداخلت کیجیے. وزیر اعلیٰ نے اگر یہ بات لکھی ہو کہ 12 سال میں کے الیکٹرک نے کیوں اپنی جنریشن پوری نہیں کی, اگر اس نے لکھی ہو کہ کلو بیک کے پیسے کیوں واپس نہیں کرتے, میٹر رینٹ کے پیسے کیوں, تمام باتیں. وزیر اعلیٰ نے اگر یہ لکھا ہو کہ تانبا چوری کیوں کر رہے ہو تو میں کہوں گا وہ بات کر رہے ہیں. پوچھ لیتے ہیں سر, پوچھ لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما بھی ہیں, منسٹر بھی ہیں, شمی ممتاز صاحب. السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام, کیسے ہیں سرور؟ بالکل ٹھیک. شمی ممتاز صاحب بھائی فرمائیے کہ کراچی میں لوڈ شیڈنگ کا جن پھر بے قابو ہے اور لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں, میٹرک کے امتحانات بھی ہو رہے ہیں, طلبہ طالبات اس میں بھی پریشان ہیں, اگلے مہینے سے ظاہر رمضان المبارک کی شروع ہو جائے گا, اس کے باوجود بھی یہی سلسلہ چلتا رہا تو کتنی پریشانی ہوگی لوگوں کو. اس حوالے سے حکومت کہا جا رہا ہے کہ دوسرا خط لکھ دیا ہے وزیر اعلیٰ سندھ نے, صرف اثر خطوں سے ہی کام چلتا رہے گا محترمہ؟ نہیں نہیں, ایسی بات نہیں ہے علی سرور کہ خطوں سے کام چلے گا. جتنی مشکل میں سب کراچی اور پورا سندھ ہے اور 22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, تو ہم تو بالکل اس کے خلاف بات کر رہے ہیں کہ الیکٹرک کے خلاف بھی بات کر رہے ہیں اور ہم فیڈرل گورنمنٹ کے خلاف بھی بات کر رہے ہیں. سی ایم صاحب اپنے انداز میں بات کر رہے ہیں کہ لیٹر لکھ رہے ہیں, جو قانونی کارروائی ہے وہ کر رہے ہیں, لیکن ہم جو سیاسی لوگ ہیں اور خاص طور پہ اسمبلی میں, آپ دیکھیں کتنی بار اس پہ ریزولوشن آئی ہیں اور کتنی بار ہم نے احتجاج ریکارڈ کرایا ہے. میں نے تو آج بلکہ یہ تک کہا ہے کہ عابد شیر علی کو, خواجہ آصف کو اور خاقان عباسی صاحب کو ایک دن کے لیے صرف ہمارے حوالے کر دیں, ہم بدین کے دور افتادہ علاقے میں ان کو لے جاتے ہیں اور صرف ایک دن کے لیے چھوڑ کے آتے ہیں, پھر دیکھیں سارے پناما اور سارے پاجامے اور سب اتر جائیں گے اور پتہ چل جائے گا کہ کس نے کتنی. چلیں یہ تو واپڈا کی بات آ گئی نا, کہ الیکٹرک کے حوالے سے کیا لایا ملے آپ لوگوں کا کہ لوڈ شیڈنگ سے نجات ملے 2.5 کروڑ عوام کو. دیکھیں ہم نے گیس کی بات کی تھی اپنے پچھلی کیبنٹ میں, سی ایم صاحب نے منظور بھی کیا تھا کہ اگر ہمارے ساتھ یہ سب کچھ ہوا تو پھر ہم گیس بند کر دیں گے, تاکہ یہ بہانہ ختم ہو جائے گا جی گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اور اس کی وجہ سے ہو رہا ہے, کبھی فرنس آئل کی ہوتی ہے. کہ الیکٹرک اربوں روپے عوام کی جیب سے لوٹ چکا ہے بلنگ کے نام پر اور مزید بل لگانے کے نام پر. ہم کہیں جماعت اسلامی سے الگ نہیں ہیں, ہم کسی اور پارٹی سے الگ نہیں ہیں, کیونکہ ہم وہ بات کرتے ہیں. اچھا الگ نہیں ہے, لیکن جماعت اسلامی جب مظاہرہ کرنے باہر نکلتی ہے تو جو مزاحمت آپ لوگوں نے کی, جس طرح لوگ زخمی ہوئے دیکھے تھے. جماعت اسلامی کا اپنا منشور ہے, وہ باہر نکلتے ہیں, ہمارا اپنا منشور ہے, ہم بھی باہر. تو آپ کا یہ کیا منشور ہے کہ جماعت اسلامی اگر باہر نکلے گی تو پولیس کو کہا جائے گا کہ نہیں نہیں فائرنگ کر, ابھی ہم ریڈ زون میں آ رہے ہیں 20 تاریخ کو تو ہمیں گولیاں چلائیں گے یا ہمارا استقبال کریں گے؟ بتائیں. میں تو حافظ صاحب یہ کہوں گی کہ کوئی گول میز کانفرنس بلا رہے ہیں, ہم سب ایک ساری میز کانفرنس بلا لی ہے, آپ لوگ تو آتے نہیں. گول میز کانفرنس سے مسئلہ حل نہیں ہو رہا, یہ اچھا یہ بتائیے نا. اگر نہیں نہیں اگر ہم آئیں گے وزیر اعلیٰ ہاؤس پہ اور آپ کے ساتھ آپ ہمارے ساتھ مل کر احتجاج کریں گے یا اس پچھلے شارہ فیصل کی طرح گولیاں چلائیں گے, یہ بتائیے. اگر بالکل ہم اس طرح جیسے میں کہہ رہی ہوں کہ ایک ہم پہلے اپنے ہم ایک پتھر بھی نہیں پھینکیں گے, رائے جو ہے اس کو ہم کنسنسس پہ لے آئیں, کسی فورم پر لے آئیں, اس کے بعد اگر ریڈ زون آپ کا ہمارا تو اتفاق ہے نا, ساتھ نہ دیں تو بات بنے گی نا بھائی. آپ کا ہمارا تو اتفاق ہے, بالکل. آپ کہہ رہی ہیں ہم بھی کے الیکٹرک کے خلاف ہیں, میں کہہ رہا ہوں ہم بھی کے الیکٹرک کے خلاف ہیں. اگر ہم کوئی آپ بھی چاہتے ہیں عوام کو ریلیف ملے, ہم جمہوری احتجاج کرتے ہیں, پرامن احتجاج کرتے ہیں, تو آپ کو ہمارا ساتھ دینا چاہیے نا وفاق کے خلاف. پرامن احتجاج کرتے ہیں اور نہ کبھی ہم احتجاج کرنے والوں کو روکتے ہیں. نہیں روکیے گا, ہم دونوں مل کر انشاءاللہ وفاق کے خلاف تحریک چلائیں گے کہ الیکٹرک کے حوالے سے اس کے خلاف کرنی چاہیے. آپ بالکل بیٹھے ہمارے استقبال کیجئے گا سی ایم ہاؤس پہ انشاءاللہ 20 تاریخ. میں کہہ رہا ہوں نا آپ ہمارے ساتھ بیٹھے تو صحیح نا, ہم پہلے ایک گھنٹے پہ کام کریں. پہلے بیٹھیں گے کیا مطلب ہے یہ کہ پہلے بیٹھیں گے تو معاملات سارے کام ساتھ ساتھ چلیں گے, ڈیسائیڈ کر لیں اس کے بعد باہر نکلیں گے. بات کی جاتی ہے, بات کر کے ایک دوسرے کو دعوت دی جاتی ہے کہ ہم نے فلاں دن یہ کام کرنا ہے, آپ ہمارا ساتھ دیں. پہلے ہم اس پہ بھی یکجا ہو گئے, اب یہ سب کو دعوت دینا. پیپلز پارٹی کیوں الگ رکھا ہوا ہے بھائی؟ جب پچھلے سال 31 مارچ کو ان کی پولیس نے ہم پر گولیاں چلائی تھیں, ہمارے دو شدید زخمی ہوئے تھے, اللہ نے بس جان بچا لی ان کی, تو اسی دن سعید غنی صاحب میری والدہ کے تعزیت کے لیے آئے تھے. میں نے ان کو کہا تھا کہ آج ہم احتجاج کرنے جا رہے ہیں اور آپ کی پولیس لگی ہوئی ہے, تو انہوں نے کوئی نوٹس نہیں لیا تھا. یہ کہنے کی باتیں, میری بہن کو معلوم نہیں ہے شاید ساری باتیں. میں آپ سے کہتا ہوں کہ اگر کے الیکٹرک دیکھیں نا, ابھی بھی دیکھیں کے الیکٹرک جو ظلم کر رہی ہے نا, اس پر بہت واضح طور پر ان کے خلاف چیز آنی چاہیے. دیکھیں جب لائٹ جاتی ہے تو اس میں لائٹ یہ نہیں دیکھتی کہ یہ جماعت اسلامی والے کا گھر ہے یا پاکستان پیپلز پارٹی والے کا گھر ہے. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہم سے فیڈرل گورنمنٹ وہ انتقام لے رہی ہے جس میں یہاں پر لوگوں نے ان کو ووٹ نہیں دیا, نواز شریف کو اور ان کی پارٹی کو, اس کا بدلہ وہ ہم سے اس طرح لے رہے ہیں. کبھی وہ نام بدلنے کی بات کرتے ہیں, کبھی 3 مہینے کا. درست ہے آپ کی بات, لیکن یہ جو مسئلہ ہے نا کے الیکٹرک کا, شمی ممتاز صاحبہ, یہ حل کیا ہے اس کا پھر آخر؟ اس کا حل وہی ہے کہ اس کو جو ہے نیشنلائز ہو جانا چاہیے. ہم یہی مطالبہ کریں کہ سندھ گورنمنٹ اس کو اپنے میں لے, اپنے اختیار میں لے لے. آپ کی وفاق میں حکومت تھی اس وقت, تو یہ بات نہیں کی آپ نے.
दोबारा बेचा था इन्होंने को? नहीं, हाफिज साहब इस बात के गवाह हैं कि जब जमात नेमतुल्लाह खान थे और उस वक्त ही हम अपोजिशन में थे, आप यकीन करें उस वक्त ये गवाह हैं कि सबसे ज्यादा हंगामा जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किया था जब केसी को प्राइवेटाइज किया जा रहा था। हम चोर भी करते थे, हम सारा काम करते थे, लेकिन हमारी किसी ने उस वक्त नहीं सुनी थी। आज वो देखें वो चीजें गले पड़ रही है। उसके बाद तो वफाक में आप थी ना, सभी मेरी बहन को शायद याद नहीं है 2005 में इन्होंने वाकई अपना ये मौकफ लिया था और जमात इस्लामी ने पूरी तहरीक भी चलाई थी, पूरी हमने कमेटी भी कायम की थी, लेकिन बदकिस्मती है, बदकिस्मती की बात है, सुनो ले पूरी बात सुने शमी भाई। ये हुआ ये था कि जब जरदारी साहब सदर थे और गिलानी साहब वजीर आजम थे तो आपने इसको दोबारा बेचा था बराज ग्रुप को। अफसोसनाक बात तो ये है ना, जहाँ कहा जाता है मुबय्यना तौर पे शायद आप ही की पार्टी के कुछ लोग हैं जिनके शेयर्स भी मौजूद हैं। अली सदर आप भूल गए जब के इलेक्ट्रिक जो प्राइवेटाइज हो रही थी तो किसने कैंप लगाए थे, किसने पार्टी से दूसरी पार्टी को जब ऊपर बैठी रही थी पीपल्स पार्टी, गिलानी साहब के दौर की बात कर रहे हैं, हमारे लोगों के खिलाफ मुकदमा बनाए गए जब भी तो हम फेडरल गवर्नमेंट में थे। जब जब एक पार्टी से केस पावर से इसको मुंतकिल किया जा रहा था अबराज ग्रुप की तरफ, उस वक्त आपकी हुकूमत थी, जरदारी साहब सदर थे, वजीर आजम गिलानी थे, एमकेएम के गवर्नर थे। ये सब मैं तो नेमतुल्लाह खान के जमाने की बात कर रही हूँ, मैं उस वक्त मैं दोबारा की बात कर रहा हूँ, सेकंड टाइम भी की है। उसके बाद देखे ना जब आपने बीज बो दिया, अब फर्स्ट टाइम हो या सेकंड टाइम हो तो नेमतुल्लाह खान ने थोड़ी बोया था, वो तो सिटी नाजिम थे भाई हमारे, उस वक्त आप शामिल नहीं हुए ना। देखिए ये गलत बात है, इसको बेचा था पीपल्स पार्टी दूसरी मर्तबा और इसीलिए पीपल्स पार्टी जो है अबराज ग्रुप के खिलाफ बात नहीं करती। आप जो बात कर रही हैं कि अंदरूनी सिंध में भी ये सब कुछ वापडा कर रही है, और आप इस चीज ली और आपने दो तीन लोगों के नाम लिए, उनको आप चाहती हैं पकड़ के हवाले किया जाए, तो कराची का नाम ले रहे हैं ना, मैं तो पूरे इंटीरियर का नाम ले रही हूं, पूरे सिंध का हो रहा है, इंटीरियर का नाम इसलिए नहीं ले रहे हम कि क्या इलेक्ट्रिक जाहिर है कराची के हवाले से हम बात कर रहे हैं, तो कराची के हवाले से आप लोग बहुत ज्यादा सीरियस इसलिए तो नहीं सोतेली मामला शुरू करते हैं कि वोट बैंक नहीं है आपका? नहीं, ऐसा नहीं है कि हमारा वोट बैंक नहीं है, वोट बैंक ना होता तो 114 और मुर्तजा बलोच वाली सीटें हमारी ना आती दोबारा वापिस, हमारा वोट बैंक अल्हम्दुलिल्लाह थे ना वो तो, और हमें वही सजा दी जा रही है अली सरवर, वोट बैंक होने की ही हमें सजा दी जा रही है। चले आप इलेक्ट्रिक के खिलाफ भरपूर तेजी चलाएं, सड़कों पर आपका साथ देंगे, वो ये कह रहे हैं जमात इस्लामी सड़कों पर आने लगी है, आपको दावत भी दे रहे हैं तो आप लोग साथ देंगे इनका? गोलमेज में भी बुलाएंगे, सड़कों पर भी आएंगे इंशाल्लाह, आप हमारे के इलेक्ट्रिक के खिलाफ अबराज ग्रुप के खिलाफ आप तहरीक चलाएं और अपने मुतालबात करें, जो जायज मुतालबात हैं हम आपके साथ, हवाई मुतालबात है बिल्कुल, हम आपके साथ बिल्कुल एक टेबल पे आके बैठ जाएं, पीपल्स पार्टी को बिठा लें, ये जमात इस्लामी बैठ जाए और जो लोग बैठना जाए सबका मुद्दा, बहुत सी बात बहुत शुक्रिया शेख मुमताज साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को छोटा सा ब्रेक आपका शेख मुमताज साहब, बहुत अच्छी बात की उन्होंने ब्रेक पे जाने से पहले कि जनाब साथ बैठ जाएं, और बहुत अच्छी बात है अगर दोनों पार्टियां मिलकर बाहर निकलेंगी तो यकीनन बहुत ज़्यादा दबाव पड़ेगा, इलेक्ट्रिक पर बहुत सारे मसाइल हल भी हो सकते हैं। छोटा सा ब्रेक ले लें, उसके बाद मजीद शहर कायद की गुफ्तगु होगी, लेकिन इस ब्रेक के बाद कहीं जाएगा हमारे साथ देगा। प्रोग्राम एक बार फिर खुश आमदीद, जहाँ के इलेक्ट्रिक की हम बात कर रहे हैं शहरी बहुत ज़्यादा परेशान हैं, वहीं अगर इलेक्शन की हम बात करें तो एमएमए की बहाली भी हो चुकी है, मुत्तहिदा मजलिस अमल आइंदा इंतखाबात के लिए हिकमत अमली अब तक क्यों तय नहीं कर सकी। हाफिज नवीर रहमान साहब, एमएमए बहाल हो गया और कुछ अब तक कोई मनसूबंदी नज़र नहीं आई आपकी कि किस तरह इलेक्शन में आप लोग जाएंगे, क्या बयानिया होगा? नहीं देखें, एमएमए बहाल हुई है और उसके अभी मरकजी जिम्मेदारान का ऐलान हो गया है, फिर उसके बाद अब सूबाई तमाम जिम्मेदारों का ऐलान हो गया, राशिद सुमरो साहब हो गए और बाकी तमाम भी हो गए उनका, और इसी तरह से तीन सूबों का ऐलान हो गया, एक का रह गया है, फिर अब पूरे कराची का होगा, दीगर अजला का होगा, अभी ये एक आध हफ्ते का फेज़ है और उसके बाद फुल फ्लेज इंशाल्लाह कन्वेंशन होंगे पूरे तमाम सूबे हेडक्वार्टर्स में, मरकजी शुरू होगा इस्लामाबाद से, और फिर हम इश्यूज़ को आइडेंटिफाई करेंगे कि भाई किन चीज़ों की बुनियाद के ऊपर हमें, और यानी आखिरी जो डेढ़ महीना रह गया हुकूमत का वो वफाक के साथ माशाल्लाह गुजारेंगे और आप लोग केपी के हुकूमत के साथ रहेंगे, हमारी तरफ से देखें, हमारी एक कोलिशन गवर्नमेंट है, हम अपनी बात करते हैं उनकी बात में नहीं करता, पीटीआई के साथ, और वो ज़ाहिर है चूंकि हमने 4.5 साल पहले शुरू किया। सर एमएमए बहाल हो गया, अब आप अखलाकी जवाब तो नहीं है किसी और पार्टी के साथ ही बैठे हुए हैं आप, एमएमए भी चले गए हैं आप? मेरे भाई एमएमए के बहाल होने से कोलिशन गवर्नमेंट
का क्या तालुक है कोलिशन गवर्नमेंट में जमात इस्लामी का? डेढ़ महीने में आप क्या कर लेंगे वहाँ? ओ भाई कुछ नहीं, फयूज़ बरकात समेटना चाह रहे हैं आप आखिरी डेढ़ महीने के भी? नहीं नहीं कोई फयूज़ बरकात, हम कौन सी फयूज़ बरकात लेते हैं भाई, आपको पता है सर अखलाकी तौर पर बात की जा रही थी अलग हो जाएगी। जमात इस्लामी इस तरह की चीज़ों से वो वाली फयूज़ बरकात नहीं लेती, अल्लाह का करम बड़ा और हम काम करते हैं, हमारे वजीरों की कारकर्दगी अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि केपीके की गवर्नमेंट में सिग्निफिकेंट है तमाम। अच्छा वजूहत क्या, वो वफाक को छोड़ने को तैयार नहीं? हम तैयार हैं, हम आज तैयार हैं। अच्छा आज तैयार हैं, लेकिन इत्तफाक राय से कोई चीज से हो ना तो अच्छा होता है। और इट्स मीन के इत्तफाक राय नहीं है, कुछ लोग आपको कहते भी हैं कि नहीं पूरे कर लें। अरे सुन तो, जब मुशर्रफ दौर में मैंने 5 साल पूरे कर लिए थे माशाल्लाह, तो इस साल भी हम करने के बाद ये मैं आपको बताता हूँ कि हम जब अभी गवर्नमेंट से अलहदा भी होंगे ना तो वहाँ कोई तहरीक नहीं चलाएंगे, उनको हटाने की कोशिश नहीं करेंगे। गुंजाइश कहाँ रही है, डेढ़ महीना रह गया है। कब हमारा यही था कि हम इनसे अच्छे नोट के साथ अलहदा होंगे। कोलिशन गवर्नमेंट थी, अपने हिस्से का काम किया, उन्होंने अपने हिस्से का काम किया, और चूंकि हम जमात इस्लामी के प्लेटफॉर्म से मुंतखब हुए थे और उसी प्लेटफॉर्म से हमारा उनसे इत्तेहाद था। अब MMA एक अलग प्लेटफॉर्म है और वो इलेक्शन में जाएगा और उस मंशूर के साथ जाएगा। देखें इस वक्त जो बहरान है मुल्क का, एक तो तमाम इश्यूज़ अलग बात कैसे होगी। हाफिज नईम रहमान साहब, फजल रहमान साहब तो बार बार कहते हैं जी करप्ट तरीन गवर्नमेंट है KPK की, आप लोग साथ खड़े होंगे तो फिर ये बात तो फिर तीन वजीरों पर भी तो आएगी ना? नहीं, तीन वजीरों पे आएगी तो हम बता देंगे उनको कि हमारे करप्ट नहीं, वो जानते हैं इस बात को। MMA में हम उनके साथ वजीर आप जब कोई केपीके गवर्नमेंट को करप्ट कहेगा तो आप कहेंगे कि हमारे तीन आदमी छोड़ दें बाकी सब करप्ट। बात तो सुने, मौलाना फजल रहमान साहब के साथ तो MMA में हम लोग थे ना वजीर, अल्लाह का शुक्र है हमारे तो उस वक्त भी हो रहा है। नहीं चले ठीक है, आपके वजीर थोड़ी देर के फर्ज कर लेते जी, नहीं है नहीं है। अब तो बाकी जो लोग काम कर रहे हैं वहाँ, वो जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से, इसमें उनसे आप लोग तो मुतमईन है कि अच्छा काम कर रहे हो? देखें बहुत सारे इशूज पे इख्तलाफ होता है, आज भी होता है, उन इशूज पर हमने एहतजाज भी किया है, इख्तलाफ भी किया है, और जिसको सच समझा है वो मनवाया भी है। लेकिन ये तो आपने देखा वहाँ वजीर आला पर जब करप्शन का इल्ज़ाम आया तो एहतसाब कमीशन ही बंद कर दिया। देखें जो उस पर भी आप जमात इस्लामी की बड़ी मैंने खैर खामोशी थी मान, मिसाल के तौर पर तालीमी निसाब के अंदर इन्होंने तब्दीली की कोशिश की। PTI में एक लिबरल लॉबी बहुत पावरफुल लॉबी है मैं आपको बताऊँ, और अगर जमात इस्लामी उस वक्त नहीं होती तो इन्होंने निसाब बदल दिया था जिस तरह पहले MP ने तब्दील किया। निसाब तो जरूर आपने तब्दील नहीं करने दिया, लेकिन कारकर्दगी तालीमी महकमे की यह है कि पेशावर हाईकोर्ट को नोटिस लेना पड़ गया 9वीं-10वीं के हवाले से, इतना खराब रिजल्ट आया। खराब होगा लेकिन मैं आपको बताऊं इसे बाय एंड लार्ज पूरे मुल्क में ही तालीम का हाल तो बहुत बुरा है, लेकिन KPK का तालीमी निज़ाम बेहतर है बाकी जगहों के मुकाबले में। हालांकि तालीमी पुलिस की भी तारीफ किया करते थे, सुप्रीम कोर्ट ने धज्जियां उड़ा दी, वो कहते हैं जी किस किस्म का पुलिस का निजाम है। PTI का नहीं, जमात नहीं, बात आप सर कोलिशन पार्टनर है वहाँ पर, कोलिशन पार्टनर है जिस जिस जगह पे हमारा वजीर इंतखाबात करीब आ रहे हैं। अब नईम रहमान साहब आप कह रहे हैं जी हम तीन वजीरों की कारकर्दगी निकाल दें, वो लोग तो करे कुछ नहीं रहते। सुन तो ले, मैं ये नहीं कह रहा ना यार, सुन लेना। अच्छा अच्छी कारकर्दगी है, जिसने अच्छी दिखाई उसको तारीफ करेंगे मसलन। चले आप ये बात कर रहे हैं ना, मैं तो आपसे बिल्कुल ऑन रिकॉर्ड कहता हूँ नून लीग से कितने इख्तलाफ हैं, साद रफीक ने अच्छी कारकर्दगी दिखाई उसकी तारीफ करें। उस तारीफ सिर्फ तारीफ नहीं कर रहे, फिर आपने सर सेनेट में वोट भी दिया है। सेनेट में हमने हम तो सेनेट में रजा रब्बानी को वोट देना चाहते थे, वो तो पीपल्स सर आपके पसंद का उम्मीदवार नहीं आया, नहीं होगा ना सर, नहीं आया तो आप तो राजा जफरुल हक को ओपनिंग बैट्समैन को जो डेटर का खास आदमी हुआ करता था उसको वोट दे के साइड में होगा राजा जफरुल हक। सर नवाज शरीफ के खिलाफ पनामा में सुप्रीम कोर्ट गए सबने, संजरानी साहब के ऊपर कोई इस तरह का तो इल्जाम नहीं। संजरानी साहब पे तो पूछ लें उनसे, वो जो कौन सा है वो संडे के क्या है वहां पर जिसके सारे पैसे वैसों का हिसाब किताब उनका है, ये रातों रात आ कहां से गए, इनको मुंतखब मतलब आप बेहतर समझते हैं पीपल्स पार्टी से नून लीग को? पीपल्स पार्टी का मसला और उसका नहीं था, हमने तो पीपल्स पार्टी के रजा रब्बानी का नाम लिया था ना, इत्तेफाक राय हो जाता तो उनसे मांडी वालों को दे देते डिप्टी के लिए, कराची से ताल्लुक था सर। अरे सुन लीजिए ना भाई, इसका मतलब ये था कि हमें ये कोई इशू नहीं था उस वक्त, जो लोग सामने आए थे उन लोगों में रजा रब्बानी बेहतर हो सकते थे, उनको जरदारी साहब ने नहीं किया, किस वजह से नहीं किया मुझे तो समझ में नहीं आया, उनके हिसाब किताब में रजा रब्बानी सर आपका फैसला ही समझ में नहीं आ रहा ना। उसके बाद आए रजा जमात इस्लामी असली मौकफ है आपका, वहां राजा को वोट दे दिया आपने। संजरानी और राजा जफरुल हक में मैं आपको चॉइस देता हूं किसको वोट डालेंगे आप, चलिए सर कराची के हवाले से डिप्टी को डाल देते कम से कम। भाई मैं बात कर रहा हूँ ना संजरानी सर, आपको कोई क्या मायदा कुछ हुआ, कोई तय हुआ क्या तय हुआ? नहीं जो जो देखे दो यही तो पूछो क्या तय हुआ, दो वोट थे हमारा कोई ऐसा तय नहीं होता। अबे आप खुद कह रहे तय हुआ था, अभी तय हुआ था सर हमारा ये तय हुआ राजा जफरुल हक से कि राजा जफरुल हक की जो रिपोर्ट है जो कानून रिपोर्ट मंदिर आम पर नहीं आ सकी आनी चाहिए, उन्होंने खत्म नबूत के हवाले से छेड़छाड़ की उसके बावजूद नून लीग को इस्लामी वोट डाल रही है, तो लोग हैरान हुए कि यार क्या हुआ। राजा जफरुल हक को वोट दिया था, मैं आप पूरी कौम को चॉइस देता हूँ संजरानी और राजा जफरुल हक से किसको वोट डालेंगे? नून लीग का कैंडिडेट था, किसी का भी कैंडिडेट हो हमारे पास दो चॉइस थी, रजा रब्बानी नहीं थे जो पीपल्स पार्टी का कैंडिडेट था, उससे इख्तलाफ है ना हमारा,
لیکن ہم اس کے لیے تیار تھے. ہمارے پاس ان دو میں سے چوائس ہے, پوری قوم سے پوچھتا ہوں کس کو ڈالنا چاہیے تھا. اچھا ناٹ فٹ ڈپٹی کے حوالے سے آپ نے سلیم مانڈی والا کو دیکھا؟ ظاہر ہے جب کسی سے بات ہو رہی تھی. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں اب جو ایم ایم اے کا مسئلہ, میں کراچی کی بات چیت جو ہوتی ہے سر لے دو کی بنیاد پر ہوتی ہے. دیکھیں اس وقت تو دو ہی ووٹ ڈالنے تھے نا, اور کیا کرنا تھا, ہم نے پیسے تھوڑی لینے تھے دوسروں کی طرح یار. دوسروں نے لیے ہیں کیوں نہیں لیے, سب کہہ رہے ہیں لیے. الیکشن کمیشن میں جائیں گے آپ بتائیں گے. بھائی سینٹ کی سیٹیں بکی ہیں, پی ٹی آئی کے لوگ کہہ رہے ہیں بکی ہیں, ایم کیو ایم نے تو خیر پورا کراچی کا مینڈیٹ وڈیروں کے حوالے کر دیا. سر مجھے حیرت اس بات پر ہے کہ سراج الحق صاحب کو ووٹ دیے تھے پی ٹی آئی نے, اس کے باوجود بھی سر جہاں وہ ووٹ ڈال رہے تھے وہیں اخلاقی طور پر ڈال دیتے آپ بھی. سراج الحق صاحب کو جو ایک ووٹ دیا تھا نا اگر کسی نے, تو دو ووٹ سراج الحق صاحب نے دیے تھے ان کو. اب نون لیگ کو دو دے دیے آپ نے. دیکھو جب آپ سینٹ کے انتخاب میں جاتے ہیں, اگر یا تو کوئی کینڈیڈیٹ ایسا ہو کہ بہت خراب کینڈیڈیٹ ہو, تو پھر ورنہ پھر یہ ہوتا ہے کہ پارٹیاں آپس میں مل جل کر اس طرح سے سیٹنگ بناتی ہیں کہ جس میں لوگوں کے ووٹ ضائع نہ ہوں اور ایک ارینجمنٹ ہو. اچھا اب ساتھ بیٹھنا شروع کر دیا فضل الرحمان صاحب کے, فاٹا کے حوالے سے ان کا موقف آپ سے بالکل نہیں ملتا, وہ کہتے ہیں انضمام مکمل طور مسترد کر دیا. اس میں لچک قائل کر لیا آپ نے ان کو, اس میں لچک آ رہی ہے اور آہستہ آہستہ یہ مسئلہ ریزالو ہو جائے گا. انہوں نے بھی کہا ہے کہ ٹھیک ہے ہمیں کوئی ایسا موقف نہیں اختیار کرنا چاہتا کہ جس میں پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ چلے جائیں, ہم درمیانی کوئی راستہ نکال سکتے ہیں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ فاٹا کے لوگوں کو ریلیف ملنا چاہیے. ہماری رائے ہے کہ اس کو اچھا یہ بتا دیجیے کہ حکمت عملی کو طے کر رہے ہیں آپ, دوسری جماعتوں کو بھی ظاہر ایم ایم میں شامل کریں گے کہ آپ صرف پانچ جماعتیں تو نہیں رہیں گے؟ پانچ ہیں, ہماری کوشش تو ہے کہ ہو جائیں. نہیں بھی ہوتے تو ہم ان پانچ جماعتوں کی بنیاد پر تحریک شروع کریں گے. دیکھیں ہمارا اس میں بہت بنیادی بات یہ ہے کہ اس وقت ملک میں سیکولر اور لبرل لابی ہر پارٹی میں ڈومینیٹ کر رہی ہے. تین بڑی پارٹیاں ملک میں, دو بڑی ہیں, ایک سندھ کی پارٹی ہے پیپلز پارٹی, تینوں میں لبرلزم سیکولرزم کی بہت زبردست قسم سے افتاد ہے اور آن سلاٹ ہے. اور ملک میں اسلامی قوانین کو ختم کرنا چاہتے ہیں, امریکہ کی غلامی میں لینے کے لیے ان کے بہت سارے لبرل پارٹیوں کے خلاف تو نہیں مسئلہ, لبرل پارٹیوں کے خلاف کی بات نہیں ہے, لبرلزم کے ہم کے خلاف ہیں. پاکستان میں سارے لوگ مسلمان ہیں, جو لبرل پارٹیوں کے اندر وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں مسلمان ہیں. آپ کیسی بات ہے, آپ کے مسلمان اور غیر مسلمان کا مسئلہ نہیں ہے, سب مسلمان ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ آپ اگر ملک پوائنٹ آف ویو لے کے الگ ہو جاتے ہیں آپ کے, لبرل ہیں یہ تو اب نہیں لبرل, میں تو یہ کہہ رہا ہوں ملک میں لبرل قوانین نہیں آئیں گے, ملک میں اسلامی قوانین ختم نہیں کرنے دیں گے, توہین رسالت کے قانون کے خلاف کام. لبرل ہونا آپ سمجھتے ہیں اسلام سے بالکل اگینسٹ ہو جاتا ہے؟ سن لینا میں جو بات کر رہا ہوں تو سن لینا, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ امریکی غلامی میں دیکھیں, ابھی دیکھیں نا وہاں اس نے بندے مار دیے, انہوں نے چھوڑ دیا, ٹھیک ہے نا. یہ کون سا طریقہ ہے, تم کون ہو, تم آقا ہو ہمارے, تم آؤ گے ہمارے لوگوں کو کچل دو گے, تم ریمنڈ ڈیوس بن جاؤ, قتل عام کرو. انہوں نے قندوز پہ 100 سے زیادہ حفاظ قرآن کو جو ہے شہید کیا ہے, ایک لفظ نہیں بولی ہے ہماری گورنمنٹ. تو آپ یہ سمجھتے ہیں وہی گورنمنٹ ہے سر, وہی وفاقی گورنمنٹ ہے جس کو دو ووٹ آپ نے دیے, وہ وفاقی گورنمنٹ کو ووٹ نہیں دیے, راجہ ظفر الحق کو دیے, سنجرانی کے مقابلے میں دیے. بار بار ایک ہی بات آپ کر رہے ہیں, میں بار بار ایک جواب دوں گا. پوری قوم کے 23 کروڑ لوگوں سے کہتا ہوں, ایک طرف سنجرانی ہے, ایک طرف راجہ ظفر الحق, 23 کروڑ وہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے, بات کر لیں آپ کراچی میں آئے تھے دوبارہ, کراچی میں جو مسائل ہیں کہ الیکٹرک کے حوالے سے آپ بھی باہر آئے ہیں, کہ الیکٹرک کے حوالے سے پوائنٹ میں ضرور لوں گا. ایم کیو کے سینئر رہنما جمال احمد صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم جمال احمد صاحب, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آ رہی ہے, کلیئر نہیں آ رہی, آ رہی ہے آواز. اچھا جمال احمد صاحب, بات یہ کہ کراچی کے لوگوں کو جو درپیش مسائل ہیں, بہت ساری جماعتیں باہر نکل رہی ہیں, خاص طور پر لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے بہت بڑا مسئلہ ہے اس وقت کراچی کا. آپ لوگوں کی اپنی جماعت میں جو مسائل ہیں وہ الگ ہیں, لیکن جو عوام کو درپیش مسائل ہیں اس کے لیے بھی کیا آپ متفقہ طور پہ دونوں گروپ باہر نکلیں گے, جیسے لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے جماعت اسلامی باہر نکلنے میں لگی ہے؟ سب سے پہلے حافظ رحمان صاحب کو السلام علیکم, اور بہت اچھا ٹاپک ہے. اور کل بھی ہم نے اسمبلی میں خواجہ اظہار بھائی جو اپوزیشن لیڈر ہے انہوں نے اسمبلی میں آواز اٹھائی, جو مین جگہ ہے وہاں پہ ہم آواز اٹھا رہے ہیں. آپ نے ماضی میں بھی دیکھا پانی کے حوالے سے ہم نے بھرپور آواز اٹھائی, جیسے حافظ احمد رحمان صاحب نے بولا کہ انہوں نے کے الیکٹرک کے حوالے سے کیا تھا, پیپلز پارٹی نے کیا کیا, اور ہم نے پر امن مظاہرہ کیا, گورنر ہاؤس وزیر اعلیٰ ہاؤس تک گئے, تو ہمارے پاس ایف آئی آر کٹ گئی. یہاں تو کوئی رائٹس اگر ہم مانگتے ہیں تو اس پہ بھی ڈنڈے چلتے ہیں, نہ خود دیتے ہیں نہ لوگ روڈ پہ نکلتے ہیں تو اس پہ بھی احتجاج پہ روکتے ہیں. تو سر مل کے احتجاج کر لیں آپ لوگ, انہوں نے دعوت دی ہے حافظ نعیم رحمان صاحب نے پیپلز پارٹی کو بھی. دیکھیں نعیم رحمان صاحب ہمارے کلیگ ہیں, ہمارے علاقے کے رہنے والے ہیں, اور ان کو درد جتنا ہمیں اور ان کو درد ہے اتنا پیپلز پارٹی کے جو وڈیرے ہیں جاگیردار ان کو درد نہیں ہے. یہ کے ایل ایف سی کی کیا بات کرتے ہیں, آپ کراچی میں ڈیولپمنٹ فنڈ نہیں دے رہے کیونکہ ان کا ووٹر یہاں موجود نہیں ہے. تو یہ چیزیں جو ہے ناانصافی ہو رہی ہے پاکستان کے ساتھ, خاص طور پہ کراچی والوں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے. سر اس ناانصافی کو ختم کرنے کے لیے ایم کیو ایم کیا کر رہی ہے؟ ختم ہو جائے گا سر, اس ناانصافی کو ختم کرنے کے لیے کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ اس چیز کے لیے ان ناانصافیوں کو ختم کرنے کے لیے جو عوام کے ساتھ ہو رہی ہے, ایم کیو ایم کا کیا لائحہ عمل ہوگا؟ دیکھیں ناانصافی کے جیسے حافظ رحمان صاحب نے کہا یا میڈم پیپلز پارٹی کے شمیم ممتاز صاحب نے کہا,
آل پارٹی جو کر رہے ہیں امامت میں آ جائیں آپ لوگ بھی. دیکھیں وہ چھوڑ دینا, ہم عوامی ایشوز کے لیے کم سے کم کھڑے ہوں گے نا. تمام کراچی کے اسٹیک ہولڈر جو ہیں, تمام سیاسی پارٹی ہمارے بھائی ہیں, سیاسی اختلافات اپنی جگہ ہو سکتے ہیں, مگر ہم بالکل صحیح بالکل صحیح عوامی ایشوز پر ساتھ ہونا چاہیے. آپ ان کو بھی دعوت دے رہے ہیں, ان کو بھی آپ کہیں گے کہ باہر نکلیں آ جائیں, ہم احتجاج کرنے جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ آ جائیں. مانگا پارٹی ہے, سب کو بٹھائے اور سب کو لے کے بیٹھے. سر یہ کہہ رہے ہیں, یہی بات پیپلز پارٹی والوں نے کی, آپ بتا نہیں رہے ہیں. آپ بتائیں تو صحیح, کب بیٹھ رہے ہیں آپ لوگ؟ جو میٹرک 9 جمال احمد صاحب ایم پی ہیں, جمال بھائی دیکھیں بیٹھ بھی جاتے ہیں, بات بھی ہو جاتی ہے. وسیم اختر صاحب جب میئر بنے تو ہمارے دفتر تشریف لائے, اچھی بات ہے. انہوں نے کہا کہ ہم مل کر کام کریں گے, انہوں نے کہا ہمارے اختیار کی بات کریں, ہم نے کہا ہم 100% بات کریں گے, لیکن پہلے آپ یہ بتائیں کہ جو اختیار آپ کے پاس ہے اس کے مطابق آپ کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے تو انشاءاللہ ہم سب سے آگے بڑھ کر آپ کے مزید اختیار کی بات کریں گے. میں اب جب اپنی گلی میں دیکھتا ہوں, آپ نے بتایا نا آپ کے علاقوں کے رہنے والے لوگ ہیں نا, ہم تو اسی شہر کراچی سے بھائی, ابھی بھی وسیم اختر صاحب جو بھی پیسہ ہے اس کے مطابق کام کر رہے ہیں, تھوڑا بہت کام ہو رہا ہے, اس طرح نہیں ہو رہا. جمال احمد صاحب, وسیم اختر کے حوالے سے فاروق ستار صاحب کا اسٹیٹمنٹ بھی موجود ہے کہ اگر وہ بار بار ہی کہتے ہیں اختیارات اور وسائل نہیں ہیں تو استعفیٰ دے کے باہر آ جائیں, 5 ارب کا میں نے حساب مانگا تو آج تک نہیں دیا, یہ بھی تو آپ ہی لوگ کہہ رہے ہیں. اب دیکھیں وہ جو چیز ہے وہ ہم کہہ رہے ہیں, مگر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو بھی چیزیں مل رہی ہیں نا, جیسے تو آپ نے بیان کر دی نا دو لائنوں میں, کام کرنا چاہیے. ہمارے دیکھیں چیئرمین, وائس چیئرمین, ڈی سی کاؤنسل سب علاقے کے اندر موجود ہے, جو تنخواہ بھی بہت کم مل رہی ہے, بعض لوگوں کو مل نہیں رہی ہے, اس کے باوجود عوام میں ہے, ایسا نہیں ہے. جو بیچارے وسائل ہیں اس کے اندر رہ کے کام کرنا چاہیے. جمال بھائی میں آپ کو بتاؤں, ایک سروے بھی پبلک ہونے والا ہے, کراچی کے لوگوں سے پوچھا گیا تمہاری یو سی ناظم کا نام کیا ہے, جانتے ہو صرف 12% لوگ جانتے ہیں یو سی ناظم کا نام کیا ہے. یہ حال ہے یو سی چیئرمین چیئرمین کا چیئرمین کا لوگوں کے ساتھ. بھائی جو آپ کا سویپر ہے, جو آپ کے پاس مسائل میں ہیں, جو جمال بھائی یہ تو درست ہے, وہ تو کام کریں, ان کو بھی پیسے دے کر جو لانا پڑتا ہے. جمال بھائی صاحب دو باتیں بڑی اہم ہیں آج کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے, ایک تو خالد مقبول صدیقی صاحب نے فاروق ستار کو 16 اپریل تک کی ذمہ داریاں سنبھالنے کی جو مہلت دی ہے, اس اگر نہیں وہ اس ذمہ داریاں سنبھالتے اور ڈیڈ لائن کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جو بھی پارٹی میں آئے گا پھر وہ ایک عام کارکن کی حیثیت سے ہی آئے گا. دیکھیے پتا نہیں کس کانٹینس میں انہوں نے بات کی, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری 35 سال کی رفاقت ہے ایم جی ایم کے ساتھ. آپ وہ 15 تاریخ اور 16 تاریخ کو 2 دن کے اندر ہمیں باہر کر دیں گے, یہ مناسب نہیں ہے. 35 سال کی جن کی رفاقت ہے وہ بی ایس پی میں چلے جاتے ہیں 35 سال کی رفاقت چھوڑ کر. صورتحال ہے, سن لیں میری بات سن لیں, جو کے الیکٹ کی صورتحال ہے, لوڈ شیڈنگ ہے, لوگ گرمی میں ہے, لوگ ہیجیٹیشن میں, تو ہو سکتا ہے وہ بات کر دیے, میں سمجھتا ہوں وہ واپس چلیں گے چیزوں کو, ایسی بات نہیں ہے, وہ کر گئے مطلب بول گئے پریس کانفرنس کے اندر, میں سمجھتا ہوں مناسب نہیں ہے. بہت شکریہ, ہم چاہتے ہیں کہ ایک پلیٹ فارم پہ دونوں پارٹی ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو. 30 سیکنڈ باقی ہیں, بتائیں کہ خاص طور پہ جو باہر نکل رہے ہیں آپ کے الیکٹرک کے حوالے سے, بہت بڑا مسئلہ ہے کراچی کا الیکٹرک کے حوالے سے, تو ہمارا آپ کو پتا ہے کہ بالکل واضح وہ ہے کہ ہم جو ہے وہ اس کے خلاف تحریک بھی چلائیں گے اور ریلیف حاصل کرنے تک ان شاء اللہ تعالیٰ کام کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ پانی کے حوالے سے بھی ہم جو ہے نا اپنی جدوجہد کو شروع کر رہے ہیں. 3 چیزیں ہو گئی, نادرا اور پانی, تینوں بہت اہم مسائل ہیں جس پر بات کی آج ہم نے, خاص طور پر کہ الیکٹرک کے حوالے سے بہت بڑا مسئلہ ہے اور لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو ہے اس کے حوالے سے اسلامی پھر سڑکوں پر آ رہی ہے. گزشتہ سال کی طرح ظاہر ہے تھوڑا بہت ریلیف جس طرح مل گیا تھا وہ اس بار پھر کوشش کر رہے ہیں رمضان المبارک سے پہلے لوگوں کو ریلیف مل سکے. آج یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام, امید کرتا ہوں دیگر پروگرام ایک تو آج کا پروگرام بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام تک کے لیے علی سرور اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت, مولانا کے بعد.